कवर जो है वो दिया जाता है। और कितना बड़ा फ़ायदा, क्यों इतने बड़े लोग जब इमरान खान कहते हैं कि हम एक माफिया का सामना कर रहे हैं, जब इमरान खान कहते हैं कि असल में हमारा मुकाबला एक माफिया से है, तो वो क्या कह रहे होते हैं, उसका मतलब क्या है? ये आपको आज की जो तफासील मिनिस्टर कम्युनिकेशन आपके सामने रखेंगे, उससे आपको भी अंदाज़ा जो है वो हो जाएगा। मैं थोड़ा सा सिर्फ आपको बताना चाहता हूँ कि दिसंबर 4, 2002 में डॉन अखबार ने एक स्टोरी शाया की, और उसमें स्टोरी में उन्होंने कहा कि जो इस्लामाबाद मोटरवे कॉस्ट हैज़ एक्सीडेड ₹60 बिलियन के जो लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे की जो कॉस्ट है वो $60 अरब से तजावुज़ कर गई है। ये 4 दिसंबर 2002 की हमारी डॉन अखबार की स्टोरी थी। और हम जो पैसा $450 मिलियन जो था रुपीज़, यानी 45 करोड़ रुपया 2002 में, ये कुल आमदनी थी मोटरवे की। हमने $60 अरब की ये मोटरवे बनाई। अब बहुत सारे जो हमारे करम फरमा हैं, जब वो बात करते हैं कि इमरान खान तो सड़कों के ही खिलाफ थे जी, लेकिन इमरान खान तो कहते थे सड़क का तरक्की से कोई ताल्लुक नहीं है। इमरान खान करप्शन के खिलाफ थे जो सड़कों के नाम के ऊपर की जा रही थी। जिस दिन मोटरवे का और नवाज शरीफ का कॉन्ट्रैक्ट हमारी हुकूमत का साइन हुआ, एंड उसी सालों में एवनफील्ड अपार्टमेंट्स खरीदे गए लंदन में। जब हमारे यहाँ मोटरवे साइन हो रही थी, जो उस वक्त अपनी दुनिया की तारीख का महंगा तरीन प्रोजेक्टों में शामिल उसको जो है वो समझा जाता है इस रीजन के, उसी वक्त नवाज शरीफ एंड फैमिली एवनफील्ड अपार्टमेंट्स खरीद रही थी लंदन में, यूके में। तो क्या हो रहा था? ये हो रहा था कि आप सड़कों के जो रेट्स हैं, सड़कों के जो ठेके हैं, उनके नाम के ऊपर बहुत बड़ी करप्शन कर रहे थे। और ये पैसा फिर किधर जा रहा था? ये पाकिस्तान में नहीं लग रहा था, ये पैसा मुल्क से बाहर जा रहा था। अब ये पैसा आ कहां से रहा था? ये पैसा कर्जों में आ रहा था। अभी भी आप देखिए कि जो हमने मोटरवे में जो डेवो कंपनी को सिर्फ $2 अरब तो हमने इंटरेस्ट पेमेंट की, सूद की अदायगी की हमने डेवो पेमेंट। ये मोटरवे बड़ी ज़बरदस्त थी, 100% बननी चाहिए। इस तरह से अभी मुराद आपको बताएंगे जो सड़कें हम बना रहे हैं। सड़क के बगैर तो कोई तरक्की का तस्वुर नहीं हो सकता। कम्युनिकेशन इज़ एवरीथिंग। लेकिन जब आप सड़कों को एक अपना इतना बड़ा कारोबार बना लें जो शरीफ फैमिली ने बनाया, तो फिर मुल्क जो है वो नहीं। और फिर इससे एक और बात भी, जब मुराद आपके सामने तफसीलात रखेंगे तो आप रियलाइज़ करेंगे कि वज़ीर आज़म एक और बात कहते हैं। वो कहते हैं कि ये जो लोकल करप्शन है ना हमारी, उससे कौमें तबाह नहीं होती, लेकिन जब वज़ीर आज़म और काबीना के अरकान एक सिस्टमैटिक करप्शन में पड़ जाएंगे, फिर कौमें तबाह होती। और वो आपने देखा क्या हुआ। 1947 में पाकिस्तान आज़ाद हुआ। 1947 से लेके 2008 तक, जब आसिफ जरदारी साहब ने कदम रंजा फरमाए पाकिस्तान के प्रेसिडेंट हाउस में, 65 सालों में कुल जो हमारा कर्जा था वो 6 ट्रिलियन था। और 10 सालों में 2008 से लेके 2018 तक नवाज फैमिली ने और जरदारी फैमिली ने इस कर्जे को 27 ट्रिलियन पे पहुंचा दिया। अब सिर्फ 3 सालों में हम $10 अरब हम उस कर्जे के वापस हमने किए हैं, जो कि इस दोनों ने जो है वो कर्जा जो है वो लिया था। लेकिन अभी भी एक पहाड़ है जिसको आपने वापस करना है। और ये पहाड़ ऐसे ही मंसूबों की वजह से हुआ, जहां पे चाहे पावर के मामलात हों, चाहे आपकी सड़कों के मामलात हों, चाहे आपकी तरक्की का कोई भी और मामला हो, हम जब उसको उठाते हैं तो पता चलता है कि नीचे करप्शन का एक पहाड़ खड़ा है। ये शरीफ फैमिली और जरदारी फैमिली ने ये पैसा पाकिस्तान से लिया, और फिर अनफॉर्चुनेटली ये पाकिस्तान के ऊपर भी नहीं लगाया, ये पैसा पाकिस्तान से बाहर जो है वो गया। अभी आपने शहबाज शरीफ का जो केस है वो आपने देखा है। $25 बिलियन का जो मुकदमा है, 25 बिलियन रुपीस जो उनके अकाउंट्स में आए, वो उन लोगों की तरफ से उन अकाउंट्स में आए
جن کو جس کا کوئی جو ہے وہ پاپڑ کی جو ہے وہ ریڑھی ہے، کسی کی کوئی جو ہے وہ کوئی منشی ہے بیچارہ کسی جگہ، کہیں پہ کوئی چپڑاسی ہے، ان لوگوں کے اکاؤنٹس کو سامنے رکھا گیا اور ان میں 25 ارب روپیہ جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کو، صرف شہباز شریف کی فیملی کو آیا. اور پھر یہاں پہ یاد رکھیے گا، یہ وہ پیسہ ہے جس کا ہمیں پتہ ہے، جس کا ہمیں پتہ چل گیا. اربوں روپیہ دوسرا جس کا ہمیں پتہ نہیں ہے، جو کہ لنڈن میں سٹیش ہے، جو فرانس میں سٹیش ہے، اور بہت سارے لوگ تو کہتے ہیں رشیا میں بہت بڑا پیسہ جو ہے وہ چھپایا ہوا ہے، ہمیں اس کا پتہ نہیں ہے. ابھی جو مقدمات اور کیسز آپ کے سامنے ہیں، جو سامنے رکھے ہیں، یہ وہ پیسے ہیں جن کا ہمیں اور آپ کو پتہ چل گیا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بنیادی، جب ہم قرضے واپس کرنے کے لیے قرضے لیتے ہیں، اس کے نتیجے میں آپ کی جو سوورینٹی ہے اس کے آپ کو کوسچن مارک ہوتی ہے. آپ کو آپ کے ہاں قیمتیں جو ہیں وہ اوپر جاتی ہیں، آپ کے ہاں جو عمومی زراعت کی جو چیز، عمومی استعمال کی چیزیں ہیں وہ اوپر جاتی ہیں، بجلی گیس آپ کے پاس اوپر جاتی ہے. اور اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ جب ملک کا وزیر اعظم اور ان کی جو ٹاپ کیبنٹ کے لوگ ہیں وہ ایک سسٹمیٹک کرپشن میں انوالو ہو جائیں تو پھر ملک کو ان حالات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. میں مراد سعید صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ آپ کے سامنے وہ پنڈورا باکس رکھیں، وہ معاملہ رکھیں جو آپ کو پھر احساس دلائے گا کہ پاکستان کے ساتھ کتنا ظلم کیا گیا اور پاکستان کے عوام کا خون کس طرح نچوڑا گیا ان سالوں میں. مراد سعید صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ فواد بھائی. دیکھیے، پورے تمہیدی کلمات تو انفارمیشن منسٹر فواد چودھری صاحب نے آپ کے سامنے رکھے. یہ وزارت مواصلات، آپ کو یاد ہے کہ پچھلے دور میں بھی نواز شریف نے یہ وزارت اپنے پاس رکھی تھی، اور یہ وہ وزارت تھی جس میں آپ کو سننے کو ملتا تھا کہ کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے، اور جس میں یہ بھی نعرہ سامنے آیا کہ ہر پل کا ہو، ہر پل کا ہو، ہر سڑک کا ہو، بے دھڑک کا ہو. اس کہانی کا 90s کا جو پہلا موٹر وے بن رہا تھا، اس کا ذکر فواد بھائی نے کیا، اور میں آپ کو حوالہ دیتا چلوں رائمنڈ بیکر کی کتاب وہ کیپٹلزم ایکیلیز ہیل، اس کے صفحہ 82، 83، 84، اس میں پہلا موٹر وے جب ان کا بنا تو اس کا ذکر ہے، اور راتوں کو کس طرح ڈیل ہوتے، اور $160 ملین صرف ایک موٹر وے میں کمیشن کا جو ثبوت ہے اور الزامات ہے وہ بھی سامنے آئے تھے. یہ آپ سب کو یاد ہوگا کیپٹلزم ایکیلیز ہیل کے صفحہ 82، 83، 84. لیکن جب ہماری حکومت آئی تو آپ سب نے دیکھا کہ پرائم منسٹر صاحب نے ہر ڈپارٹمنٹ کے اندر شفافیت سے، ٹرانسپیرنسی سے نہ صرف قوم کا پیسہ بچایا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ہر قدم پہ اور ہر معاہدے میں وہ ماضی کی حکومت ہے جو ہے وہ جو 10 سال پاکستان کی تاریخ کے تاریک ترین اشرا جس کو کہتے ہیں وہ تھا، وہ تمام بھی ہر لمحے پہ آپ کے سامنے ایکسپوز ہوتا گیا. باقی ڈپارٹمنٹس کی بات نہیں کروں گا، صرف اس کے اوپر آتا ہوں. اور آج جو میں آپ کے سامنے فگرز رکھ رہا ہوں، جو ڈیٹا رکھ رہا ہوں، یہ نہیں کہ یہ مراد سعید کہہ رہا ہے. یہ تمام کنٹریکٹ جو ایوارڈ ہوئے ہیں وہ ہماری ویب سائٹ پہ بھی پڑے ہوئے ہیں. اس کے جو بھی PC1 کے اپروولز ہوئے ہیں وہ تمام ریکارڈ بھی دستیاب ہے. تو ایک سڑک کا، ایک کنٹریکٹ کا، ان کے دور کا اور ہمارے دور کی بھی تفصیلات پوری قوم کے سامنے ہیں. اس سے پہلے میں 3 باتیں کروں گا کہ جب ہم نے یہ سڑکیں زیادہ بنانا شروع کر دی کہ ہم نے پچھلے 3 سالوں میں 1753 اور ان کے پہلے 3 سالوں میں 645، ہم نے اپنے پہلے 3 سال میں 6118 کی منصوبہ بندی، اور انہوں نے اپنے 5 سالوں میں 2000 کلومیٹر کی منصوبہ بندی کی. جب ہماری سڑکیں سامنے آئی تو ان کا بیانیہ یہ بن گیا کہ قومیں تو سڑکوں سے نہیں بنتی اور آپ تو سڑکوں کے خلاف تھے. پرائم منسٹر عمران خان قرضے لے کے موٹر ویز بنانے کے مخالف ہے، اور آپ سب کو خوشی ہوگی کہ الحمدللہ جو ہمارا سیالکوٹ کاریا کا کام شروع ہو گیا، جو ہمارا حیدرآباد سکر کا اشتہار آ گیا، جو ہمارے اسکواٹ موٹر وے کے دوسرے فیز کا بڈز آ گئے.
ہماری جو ڈی آئی خان پشاور موٹر وے کی منظوری ہو گئی اور ہماری اکنک سے اپروول ہو گئی اور ہماری کاریا پنڈی موٹر وے کا CDWPO اور پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اتھارٹی کے پاس پڑا ہے، 15 اکتوبر تک منظور ہو جائے گی۔ اس میں ایک موٹر وے بھی قرضے لے کے ہم نہیں بنا رہے، بلکہ PSDP سے بھی نہیں بنا رہے، یہ سرمایہ کاری سے بنا رہے ہیں، BOT بیسس پہ بنا رہے ہیں، پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ پہ بنا رہے ہیں، تو یہ تو ثابت ہو گیا۔ دوسرا، آپ ہمیشہ